بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جناب امیر علیہ السلام اللہ پاک کے بندو کو درس اخلاق دے ہی رہے تھے، اتنے میں ایک شخص نے چھینک ماری۔ بس جناب امیر علیہ السلام اللہ پاک کے بندو کے سامنے فرمانے لگے، میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ کسی بھی خیر کی بات کے بیچ میں اگر چھینک آ جائے تو اللہ پاک کے کرم سے وہ بات اپنی منزل ضرور پائے گی۔ تبھی جب بھی تم چھینکو تو اللہ پاک کی حمد کیا کرو، اللہ پاک کا شکر ادا کیا کرو، اور وہ لوگ جس کے سامنے کوئی چھینک مارے تو دوسرے انسان اللہ پاک کے دربار میں دعا مانگے کہ اللہ پاک اس پہ اپنی رحمت نازل کر، اس پہ رحم کر اور ہم سب پہ رحم کر۔ کیونکہ جب آدم علیہ السلام میں اللہ پاک نے اپنی روح کو ڈالا تو سب سے پہلے آدم علیہ السلام نے چھینک دی اور تمام فرشتے اللہ پاک کی حمد کرتے ہوئے سجدے میں چلے گئے۔ جو بھی انسان چھینک کے ساتھ اللہ پاک کا شکر ادا کرتا ہے وہ اپنی دعاؤں کو اللہ پاک کے دربار میں قبول پاتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پیاری باتیں چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔